فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. سوال ہے کہ 20 سال پہلے ہم نے فکس ڈپوزٹ میں پیسے جمع کیے اور پھر ان پیسوں کا ہم نے استعمال بھی کیا. سوال یہ ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. بات فکس ڈپوزٹ کے حوالے سے بہت واضح اور کلیئر ہے کہ ایسا کرنا جائز اور درست نہیں ہے. ایسا کرنا شرعاً جائز اور درست نہیں ہے. اگر انجانے میں کسی شخص نے ایسا کیا ہے تو جانکاری ملنے کے بعد اس عمل سے اپنے آپ کو دور کرنے کی کوشش کرے, اور اگر ابھی وہ سوچ رہا ہے ایسا کرنے کے لیے, پروگرام بنا رہا ہے ایسا کرنے کے لیے, تو اسے ایسے عمل سے باز رہنا چاہیے. کیونکہ فکس ڈپوزٹ کا معنی یہ ہے کہ اتنے سالوں یا اتنے مہینوں کے گزر جانے کے بعد جو پیسے اس نے جمع کیے ہیں کچھ پرسنٹیج پیسوں کے ان پیسوں کے ساتھ جوڑ کر کے اسے دیے جائیں گے بڑھا کر کے. اور یہ چیز سود ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے, جس کا لینا اور دینا دونوں کا دونوں حرام اور ناجائز ہے, اس سے بچنے کی ضرورت ہے. جو کچھ ہو چکا ہے اس سے توبہ کرے اور آئندہ نہ کرنے کا پختہ عزم کرتے ہوئے, اور بینکوں میں اس نام سے جو چیزیں اس نے کر رکھی ہیں اسے جتنا ممکن ہو سکے واپس کرنے کی کوشش کرے, اور جو سود آ گئے ہیں سودی مصارف کے اندر انہیں ڈالنے کی کوشش کرے, انہیں ذاتی مصرف میں استعمال نہ کرے. اپنا جو راس المال ہے, پونجی ہے اصل, صرف وہ لے لے اور باقی جو اس کے اوپر آیا ہوا ہے اسے چھوڑ دے.